فصل ينبغي ان يعلم ان كل قياس لا بد له من صوره وماده اما الصوره فهو الهيئه الحاصله من ترتيب المقدمات ووضع بعضها عند بعض وقد عرفت الاشكال الاربعه المنتجه وعلمت شرائطها في الانتاج. بھئی اس بحث کے اندر مادہ قیاس کے بارے میں اس فصل میں مادہ قیاس کی تفصیل بیان کریں گے. بھئی مادہ قیاس کس چیز کی تفصیل بیان کریں گے؟ مادہ قیاس. بھئی دیکھیے, آپ جب بھی کوئی چیز بنانے کا ارادہ کریں تو دو باتیں اس کے بارے میں آپ ضرور سوچیں گے. جب بھی کوئی چیز آپ بنانے کا ارادہ کریں تو دو باتیں ضرور سوچیں گے. پہلی بات یہ کہ اس کو کس چیز سے بنائیں گے, کن چیزوں سے وہ چیز بنے گی بھائی. اور دوسری بات یہ کہ اس کی صورت کیسی ہوگی, کیسی شکل دیں پھر اس کو بھائی. تو کوئی بھی چیز بناتے وقت آپ دو باتیں ضرور سوچیں گے. ایک تو یہ کہ یہ جو چیز میں بنا رہا ہوں کس سے بناؤں بھائی, کن چیزوں کو ملا کر اس کو بناؤں. اور دوسری بات یہ کہ اس کو پھر شکل کیسے دوں, کس طرح کی صورت دوں. مثلا آپ ایک برتن بنانا چاہتے ہیں, برتن مشروبات وغیرہ پینے کے لیے, تو آپ اس کو یہ پہلے سوچیں گے کس چیز سے بناؤں بھائی. مٹی سے بناؤں, سٹیل سے بناؤں, کس شیشے سے بناؤں, کس چیز سے بناؤں. اور پھر اس کی صورت کے بارے میں بھی سوچیں گے کس طرح کی اس کو شکل دوں. مثلا آپ کپ بنانا چاہتے ہیں تو اس کی صورت سوچیں گے, اس طرح کا کپ بناؤں گا اور اس طرح کا اس کا کنڈا ہوگا جس سے ہاتھ سے اسے پکڑ بھی سکیں اس کو بھائی. تو یہ جو شکل ہے اس کی, اس کو کہتے ہیں صورت بھائی. شکل کو کیا کہتے ہیں؟ صورت. اور یہ جس چیز سے بنائیں گے اس کو کہیں گے اس کا مادہ. کیا کہیں گے؟ مادہ. مثلاً مٹی سے بنایا تو مادہ کیا ہوا؟ مٹی. گلاس شیشے سے بنایا تو مادہ کیا ہوا؟ شیشہ. اگر سٹیل سے بنایا تو مادہ کیا ہوگا؟ سٹیل ہوگا. تو دیکھو جس طرح مادہ جو ہے, مادہ اور صورت یہ دونوں چیزیں ضروری ہیں کسی چیز کے بنانے کے لیے. اور مادے کے بدلنے سے اس کا نام بھی الگ ہوگا. مثلا مٹی کا ہے تو آپ کہیں گے یہ مٹی کا پیالہ ہے. شیشے کا بنا ہوگا تو آپ کہیں گے یہ شیشے کا پیالہ ہے. سٹیل کا بنا ہوگا تو آپ کہیں گے یہ سٹیل کا پیالہ ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اسی طرح تو مادہ الگ ہونے سے الگ قسم بنے گی. تو کبھی کبھار مادہ ایک ہوتا ہے, صورتیں الگ الگ ہوتی ہیں. مادہ آپ مادہ ایک ہی رکھتے ہیں, صورتیں الگ بناتے ہیں. مثلا مٹی ہی سے بنائے اور کئی قسم کے کپ بنا لیے, صورتوں میں تھوڑا تھوڑا فرق رکھا. تو مادہ ایک ہی ہے اور صورتیں الگ الگ ہیں. کبھی صورت ایک ہی ہوتی ہے, مادہ الگ الگ ہوتا ہے. آپ نے ایک ہی شکل کے کپ مٹی سے بھی بنایا, شیشے سے بھی بنایا, سٹیل سے بھی بنایا. تو دیکھو صورت ایک ہی ہے اور مادہ الگ. صورت ایک ہی ہے, مادہ الگ الگ ہے. تو صورت اور مادہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا بھائی. صورت وہ خاص شکل اس چیز کی, اور مادہ جس سے وہ چیز بنی ہو. کبھی صورت الگ الگ ہوتی ہے, مادہ ایک ہی ہوتا ہے. کبھی مادہ الگ الگ ہوتا ہے اور صورت ایک ہی ہوتی ہے. اور کبھی مادہ بھی الگ ہوگا, صورت بھی الگ ہوگی بھائی, الگ ہوگی.
یہ تو ظاہری اور حسی چیزوں کے اندر میں نے مثال بیان کی جو آپ کو نظر آتی ہیں آنکھوں سے، بھائی اس سے بات کو سمجھنا آسان ہو جاتا ہے حسی مثال کے ذریعے۔ اسی طرح یاد رکھیے، ذہن کے اندر جب ہم کوئی کلام تیار کرتے ہیں، کوئی بات تیار کرتے ہیں زبان پر ادا کرنے سے پہلے، تو ذہن کے اندر جو کلام تیار کیا جاتا ہے اس کی بھی ایک صورت ہوتی ہے، ایک مادہ ہوتا ہے، ایک اس کی صورت ہے اور ایک مادہ ہے۔ مثلا آپ دیکھیے، میں کہتا ہوں جاء زید، جاء زید، دیکھیے اس کی ایک صورت ہے، جاء پہلے ہے، زید بعد میں ہے، خاص صورت ہے اور خاص مادہ ہے۔ کیا کیا ہے اس کے اندر؟ ایک لفظ جاء اور ایک زید، ان دو لفظوں کو پکڑ کر ان سے ہم نے یہ جملہ بنایا ہے۔ تو یہ جاء اور زید کیا ہوئے اس کے لیے؟ مادہ۔ اور یہ جو ان کے اندر ترتیب ہے، جاء کو پہلے رکھا اور زید کو بعد، یہ ایک خاص صورت ہے۔ آپ دوسری صورت بھی دے سکتے ہیں، مادہ یہی رکھیں، زید کو پہلے لے آئیں، جاء کو بعد میں لے آئیں، زیدن جاء۔ اب دیکھو مادہ وہی ہے، صورت اور ہو گئی بھائی، صورت الگ ہو گئی، ترتیب بدل گئی بھائی۔ بات سمجھ میں آئی؟ چنانچہ جاء زیدن، اس کو آپ کہتے ہیں جملہ فعلیہ، اور زیدن جاء اس کو آپ کہتے ہیں جملہ اسمیہ۔ دیکھو صورت بدلے گی، نام بدلے گا، مادہ بدلے گا، تو اسی طرح نام بھی بدلتا ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو جس طرح ظاہری اور حسی چیزوں کے اندر ایک صورت ہوتی ہے، ایک مادہ ہوتا ہے، اسی طرح جو کلام ہم کرتے ہیں اس کے اندر بھی ایک صورت ہوتی ہے اور ایک مادہ ہوتا ہے۔ اسی طرح قیاس بھی ہے، قیاس، قیاس بھی کلام کی قبیل سے ہے نا، تو اس کے اندر بھی اس کی ایک صورت ہوگی اور ایک مادہ ہوگا۔ صورتیں تو آپ نے پڑھ لی، قیاس کی کتنی صورتیں؟ چار شکلیں انہوں نے ذکر کی، اور کس طرح وہ بنی تھی؟ خاص ترتیب ہوتی تھی تو ایک شکل بنتی تھی، ترتیب بدلتے تھے، شکل دوسری، پھر بدلتے تھے تیسری شکل، پھر صورت بدلتے تھے تو چوتھی شکل بنتی تھی۔ مثلا حد اوسط صغرا کے اندر کہاں پر آتا ہو؟ محمول کی جگہ، اور کبرا میں موضوع کی جگہ، تو آپ اس کو حد، اس کو شکل اول کہتے تھے۔ اور اگر دونوں کے اندر محمول کی جگہ پر آئے حد اوسط، تو آپ اس کو کیا کہتے تھے؟ شکل ثانی کہتے تھے۔ اور اگر دونوں میں حد اوسط موضوع کی جگہ آئے، تو آپ اس کو شکل ثالث کہتے تھے۔ اور اگر صغرا کے اندر موضوع کی جگہ آئے حد اوسط، اور کبرا کے اندر محمول کی جگہ آئے حد اوسط، تو آپ اس کو شکل رابع کہتے تھے۔ تو یہ مختلف صورتیں تھیں قیاس کی۔ تو یہ صورتیں تو آپ نے پڑھ لیں قیاس کی، ان کی شرائط بھی پڑھ لیں آپ نے بھائی۔ اب مادہ قیاس کا بیان ہوگا، کس کا بیان ہوگا؟ مادہ قیاس کا بیان ہوگا۔ مثلا جس طرح حسی چیزوں میں دیکھ لیں، گلاس جو ہے مٹی کا بھی ہو سکتا ہے، شیشے کا بھی ہو سکتا ہے، سٹیل کا بھی ہو سکتا ہے، سونے کا بھی ہو سکتا ہے، چاندی کا بھی ہو سکتا ہے، اور پھر ہر ایک کے اعتبار سے وہ کہلائے گا۔ کبھی کہیں گے آپ یہ مٹی کا گلاس ہے، کبھی کیا کہیں گے؟ سٹیل کا گلاس، کبھی کہیں گے شیشے کا گلاس ہے، کبھی کیا کہیں گے؟ سونے کا گلاس ہے، کبھی کہیں گے چاندی کا گلاس۔ دیکھو مادہ بدل رہا ہے، صورت بے شک وہی ہو، تو آپ اس کو الگ نام سے پکارتے ہیں بھائی۔ اسی طرح مکان ہے بھائی، مکان، کمرہ، آپ ایک کمرہ بناتے ہیں مٹی کا، تو کیا کہیں گے اس کو؟ مٹی کا کمرہ۔ اگر پتھروں کا بنائیں گے تو کہیں گے یہ پتھروں کا کمرہ ہے، پتھر سے بنا ہوا ہے۔ اگر اینٹوں سے بنایا ہوگا تو کیا کہیں گے؟ اینٹوں کا کمرہ ہے، اینٹوں سے بنا ہوا۔ اور اگر سنگ مرمر لگایا تو کیا کہیں گے؟ سنگ مرمر سے بنا ہوا کمرہ ہے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح قیاس جو ہے، یہ قیاس، یہ کئی قضیوں اور جملوں سے بنتا ہے۔ قیاس کے اندر کئی قضیے اور جملے آتے ہیں نا، کم از کم دو ہونا ضروری، اور زیادہ تو اور بھی ہو سکتے ہیں جتنے بھی ہو جائیں۔ تو
تو قیاس ہمیشہ کس سے بنتا ہے؟ جملوں سے. صغرا کبرا آتے ہیں یا نہیں؟ صغرا اور کبرا کیا ہیں؟ جملے ہی. قضیے تو ہیں بھائی اور پھر قضیے, اور اسی میں شکلیں بھی پھر بنتی ہیں, ترتیب بدلیں گے تو شکلیں بدلتی چلی جائیں گی. تو یہ جو جملے اور قضیے ہیں یہ مل کر کیا بناتے ہیں؟ قیاس بناتے ہیں. کیا بناتے ہیں؟ قیاس بناتے ہیں. اچھا, تو قیاس جن جملوں اور قضیوں سے, قیاس جن جملوں اور قضیوں سے بنے گا, وہ جملے اور قضیے کئی قسم کے ہو سکتے ہیں. یہ جملے اور قضیے یہ مادہ قیاس ہیں. قیاس ان جملوں اور قضیوں سے بنانا تو یہ کیا کہلائیں گے؟ یہ مادہ قیاس. جیسے کپ مٹی سے بنتا تھا یا شیشے سے یا سٹیل سے, اسی طرح قیاس کس سے بنے گا؟ جملوں اور قضیوں سے. یہ جملے اور قضیے کیا کہلائیں گے؟ قیاس کا مادہ کہلائیں گے. اور وہ جو حد اوسط کو مخصوص جگہ پر رکھتے تھے, اس سے جو کیفیت حاصل ہوتی تھی اس کو کیا کہتے تھے؟ شکل یا صورت کہتے تھے. تو جن قضیوں اور جملوں سے قیاس بنے وہ قیاس کا مادہ کہلاتے ہیں. خلاصہ بحث سمجھ میں آیا؟ جن جملوں اور قضیوں سے قیاس بنے اس کو کیا کہتے ہیں؟ مادہ. اور یہ جملے اور قضیے کئی قسم کے ہو سکتے ہیں. جب یہ مادے کئی قسم کے ہوئے تو ان سے حاصل ہونے والے قیاس بھی کئی قسم کے ہو سکتے ہیں. مادہ کئی قسم کا ہو تو کیا ہوگا؟ چیز بھی کئی قسم کی حاصل ہوگی. تو یہاں پر بھی یہ جملے اور قضیے کئی قسم کے ہو سکتے ہیں, تو اس اعتبار سے قیاس کی بھی کئی قسمیں بنیں گی. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھی طرح. اچھا, آگے پھر یہ بیان ہوگا یہ قضیے کس طرح کئی قسم کے ہو سکتے ہیں. بھائی کون کون سی قسمیں ہیں وہ تفصیل انشاءاللہ ہم کل کر لیں گے. اس وقت صرف کتاب کا ترجمہ کر لیں, جو کافی طویل بحث انہوں نے تمہید کے طور پر ذکر کی ہے, اس کے بعد وہ پھر قسمیں ذکر کرتے ہیں. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ تفصیل میں نے لمبی کی, مختصر سی بات ہے کہ قیاس کی صورتیں وہ تو آپ پڑھ چکے ہیں, چار شکلیں ہیں, اور قیاس کا مادہ بیان کرنا تھا وہ میں نے بیان کر دیے. جس جن جملوں اور قضیوں سے مل کر وہ قیاس بنتا ہے, اور وہ جملے اور قضیے کئی قسم کے ہو سکتے ہیں, تو اس اعتبار سے قیاس بھی کئی قسم کا ہو سکتا ہے, جس کی وہ آگے تفصیل بیان کریں گے. بھائی دیکھیے اب کتاب پر. فصل ایہادا, فصل یہ فصل ہے. ینبغی ان یعلم, مناسب ہے کہ جان لیا جائے. ینبغی کا کیا معنی؟ مناسب. ینبغی ان یعلم, مناسب ہے کہ یہ جان لیا جائے. ان کل قیاس لابد له من صورت و مادت, کہ ہر قیاس کے لیے ضروری ہے ایک صورت اور ایک مادے کا ہونا. اس کی ایک صورت بھی ہوگی اور ایک مادہ بھی ہوگا. اما صورت فہو الحیعت الحاصلۃ من ترتیب المقدمات, باقی صورت جو ہے پس وہ حیعت ہے, وہ شکل ہے. الحاصلۃ من ترتیب المقدمات, جو کس سے حاصل ہوتی ہے؟ مقدمات کو ترتیب دینے سے, کہ آپ صغرا کو پہلے لے کر آتے ہیں, کبرا کو بعد میں لے کر آتے ہیں, اس میں حد اوسط کی بھی خاص ترتیب ہوتی ہے. تو وہ حیعت وہ حاصل ہو, صورت جو ہے وہ حیعت ہے جو حاصل ہوتی ہے مقدمات کو ترتیب دینے سے. ووضع بعضها عند بعض, اور بعض کو بعض کے پاس رکھنے سے. وضع کا کیا معنی؟ رکھنا. بعض کو کس ترتیب سے آپ نے رکھا ہے؟ کس کو؟ صغرا کو مقدم کیا ہے اور کبرا کو, مؤخر کیا ہے, اور پھر اس کے اندر حد اوسط کی بھی ترتیب دیکھی جاتی ہے کہ صغرا میں حد اوسط کہاں پر آ رہا ہے, موضوع کی جگہ یا محمول کی جگہ. اسی طرح کبرا کے اندر حد اوسط کہاں آ رہا ہے, موضوع کی جگہ یا محمول کی جگہ. تو کہتے ہیں دوبارہ ترجمہ دیکھیں. اما صورت فہو الحیعت الحاصلۃ من ترتیب المقدمات, باقی صورت جو ہے وہ حیعت ہے جو حاصل ہوتی ہے مقدمات کو ترتیب دینے سے. ووضع بعضها عند بعض,
اور بعض کو بعض مقدمات کو بعض کے پاس رکھنے سے، بعض مقدمات کو یہ تو لفظی ترجمہ میں نے کیا، وضعی بعض ہا عند بعض، بعض مقدمات کو بعض کے پاس رکھنے سے، با محاورہ ترجمہ یوں کیجئے گا، اور مقدمات کو ایک دوسرے کے پاس رکھنے سے، مقدمات کو وہ حیعت جو حاصل ہوتی ہے مقدمات کی ترتیب سے اور ایک دوسرے کے پاس رکھنے سے، وقد عرفت الاشکال الاربعه المنتجه، اور تحقیق آپ جان چکے ہیں وہ چار شکلیں جو نتیجہ دینے والی ہیں، اسے وہ چار شکلیں بنی نا خاص ترتیب سے چار شکلیں، اور وہ آپ جان چکے ہیں وہ جو نتیجہ دینے والی چار شکلیں ہیں، وعلمت شرائطها، اور آپ ان کی شرطیں بھی جان چکے ہیں، فل انتاج، نتیجہ دینے میں، نتیجہ دینے میں ان کی شرطیں تھیں، شرطیں پوری ہوں گی تو وہ نتیجہ دیں گے، شرطیں پوری نہیں تو نتیجہ بھی نہیں دیں گے. بقیہ امر المادہ، تھی باقی رہا مادے کا معاملہ، وہ تو صورت تھی، وہ تو شکلیں کیا تھیں، صورت، باقی مادے کا امر، مادے کا معاملہ باقی رہا. والقدماء حتی الشیخ الرئیس، اور قدماء یعنی قدیم مناطقہ، حتی الشیخ الرئیس، یہاں تک کہ شیخ رئیس بھی، شیخ رئیس، یہ بات پہلے بیان ہو چکی کہ منطق کی کتابوں میں شیخ اور رئیس کا لفظ آئے تو اس سے مراد ابو علی ابن سینا ہوتے ہیں بھائی، کون مراد ہوتے ہیں، ابو علی ابن سینا بھائی، شیخ اور رئیس کہا جاتا ہے ان کو. تو کہتے ہیں کہ باقی رہا مادے کا معاملہ، اور قدماء قدیم مناطقہ، یہاں تک کہ شیخ رئیس جو ہیں، کانو اشد اہتماماً، وہ اہتمام کا معنی اہمیت دینا، توجہ دینا، معنی سمجھ میں آیا، اہتمام کا کیا معنی، اہمیت دینا، توجہ دینا. آگے اعتنا کا لفظ آ رہا ہے، اعتنا، اعتنا کا معنی بھی اہمیت دینا، توجہ دینا. تو ایک جگہ اہمیت والا ترجمہ کر لیں، ایک جگہ توجہ والا کر لیں، بھائی کلام ذرا اچھا، ترجمہ بھی اچھا ہو جائے گا. کہتے ہیں والقدماء حتی الشیخ الرئیس، قدماء یہاں تک کہ شیخ رئیس بھی، کانو اشد اہتماما، وہ بہت سختی فرماتے تھے، کس چیز میں، اہتماما، اہمیت دینے میں، کس چیز میں، یا توجہ دینے میں، وہ کانو اشد اہتماما، وہ بہت سخت تھے اہمیت دینے کے اعتبار سے، فی تفصیل مواد الاقیستی، قیاس کے مادوں کی تفصیل میں، قیاس مواد جمع ہے مادت ان کی، قیاس کے مادوں کی تفصیل کو وہ بہت سخت، بہت زیادہ اہمیت دیتے تھے، وتوضیحها، اور ان کی وضاحت کو، توضیح کا معنی واضح کرنا، ہا ضمیر راجح ہے مواد کو، بھائی مواد الاقیسہ، اور قیاس کے مادوں کی وضاحت اور قیاس کے مادوں کی تفصیل کو وہ سخت اہمیت دیتے تھے. بات سمجھ میں آئی، قدیم مناطقہ آگے بیان کریں گے کہ یہ جو متاخرین ہیں انہوں نے قیاس کے مادے کو وہ ذکر کرتے ہی نہیں، بہت تھوڑا سا ذکر کرتے ہیں، حالانکہ یہ بڑی ضروری بحث ہے، قیاس کے مادوں کو جاننا، کن قضیوں اور جملوں سے بنا ہے اور پھر کس طرح کا قیاس بنا ہے، تو یہ پتہ ہونا چاہیے، اور یہ بڑی اہم بحث ہے. قدماء جو تھے حتیٰ کہ شیخ رئیس بھی بہت زیادہ اہمیت دیتے تھے، کس چیز کو اہمیت دیتے تھے، قیاس کے مادوں کی تفصیل کرنے اور ان کی وضاحت کرنے کو بڑی اہمیت دیتے تھے. بھائی معنی سمجھ میں آیا، کانوا اشد اہتماما فی تفصیل مواد الاقیست و توضیحها، وہ بہت اہمیت دیتے تھے قیاس کے مادوں کی تفصیل اور ان کی وضاحت کو، واکثر اعتناء عن البحث فی بسطها و تنقیحها. اعتناء کا کیا معنی کیا میں نے، توجہ اور اہمیت دینا، یہاں توجہ کر لیں گے. اور بسط کا معنی ہے تفصیل بیان کرنا، پھیلانا یعنی تفصیل بیان کرنا. تنقیح، نقح، ینقح، تنقیح کے معنی ہوتے ہیں صاف ستھرا کرنا،
تنقیح کا کیا معنی؟ صاف ستھرا کرنا، یعنی زائد چیزوں کو ختم کرنا، بیکار چیزوں کو ختم کر دینا، صاف ستھرا کر دینا. وَأَكْثَرَ اعْتِنَاءً عَنِ الْبَحْثِ فِي بَسْطِهَا وَتَنْقِيحِهَا، اور بہت زیادہ توجہ دیتے تھے ان قیاس کے مادوں کی تفصیل اور ان کی تہذیب کی بحث میں. ان کی قیاس فی بسطہا و تنقیحہا، قیاس کے حاضمیر کس کو راجے؟ مواد الاقیسہ. قیاس کے مادوں کی تفصیل میں اور ان کی تہذیب میں، یعنی ان کی یوں کہ کانٹ چھانٹ کہہ لیں، تہذیب کا معنی ہے، اس کا معنی تہذیب ہے، وہی کانٹ چھانٹ بھائی، بیکار زائد چیزوں کو کیا کرنا؟ ختم کرنا، زائد چیزوں سے پاک صاف کرنے میں، زائد چیزوں سے. وہ بہت زیادہ توجہ دیتے تھے قیاس کے مادوں کی تفصیل کی جو بحث ہے، اور ان کو زائد چیزوں سے پاک کرنے کی جو بحث ہے، کہ قیاس کے مادے جو ہیں ان کی وہ خوب تفصیل کرتے، اور زائد چیزوں سے اس کو پاک کرنے کی جو بحث ہے اس کو پر بہت توجہ دیتے تھے. بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ دوبارہ با محاورہ دیکھ لیں. والقدماء وحتى الشيخ الرئيس كانوا اشد اهتماما في تفصيل مواد الاقيسه وتوضيحها واكثر اعتناء عن البحث في بسطها وتنقيحها. اور قدیم مناطق حتیٰ کے شیخ رئیس جو تھے وہ بھی بہت سخت اہمیت دیتے تھے قیاس کے مادوں کی تفصیل اور ان کی وضاحت کرنے کو. وَأَكْثَرَ اعْتِنَاءً عَنِ الْبَحْثِ فِي بَسْطِهَا وَتَنْقِيحِهَا، اور بہت زیادہ توجہ دیتے تھے ان مادوں کی تفصیل اور ان کی ستھرائی کی بحث میں، ان کی تفصیل اور ان کو زائد چیزوں سے پاک کرنے کی بحث میں، کرنے کی بحث کو وہ بہت زیادہ توجہ دیتے تھے. وَذَلِكَ، اور یہ اس وجہ سے، لِأَنَّ مَعْرِفَةَ هَذَا، کیونکہ اس کا جاننا، کس کو جاننا؟ قیاس کے مادوں کو جاننا. لِأَنَّ مَعْرِفَةَ هَذَا، اس لیے کیونکہ اس قیاس کے مادوں کا جاننا، اَتَمُّ، یہ زیادہ تام ہے، تام کا معنی مکمل پورا، یہ زیادہ تام ہے، فائدتاً، باعتبار فائدے کے. وَأَشْمَلُ، اور زیادہ شامل ہے، عَائِدَةً، عائدہ کا معنی بھی فائدہ، تو یہاں اس کا معنی پھر کر لیں نفع، ایک جگہ فائدہ آ گیا دوسری جگہ نفع، تاکہ ترجمہ ذرا اچھا ہو جائے. کہتے ہیں لِأَنَّ مَعْرِفَةَ هَذَا أَتَمُّ فَائِدَةً وَأَشْمَلُ عَائِدَةً، اس لیے کیونکہ قیاس کے اس، یا یوں کہیں اس بحث کو جاننا، کون سی بحث کو؟ قیاس کے مادوں کی، کیونکہ قیاس کے مادوں کی بحث کو جاننا وہ زیادہ تام ہے باعتبار فائدے کے، یعنی اس کا فائدہ بڑا تام ہے. وَأَشْمَلُ عَائِدَةً، اور زیادہ شامل ہے باعتبار نفع کے، یعنی اس کا نفع بڑا عام ہے، اس کا نفع زیادہ شمول کا کیا معنی ہوا؟ زیادہ عموم، تو اس کا فائدہ زیادہ عام ہے. کس کے لیے عام ہے؟ کہتے ہیں لطالب الصناعتی، لطالبین، نون اضافت کی وجہ سے گر گیا. صناعت فن کو کہتے ہیں، کس کو کہتے ہیں؟ فن، یعنی یہ فن منطق مراد ہے. لطالب الصناعتی، اس فن کے طالبین کے لیے، کیونکہ اس، دوبارہ دیکھیں، لِأَنَّ مَعْرِفَةَ هَذَا، کیونکہ اس بحث کا جان لینا یہ فائدے کے اعتبار سے بہت تام اور نفع کے اعتبار سے بہت عام ہے. لطالب الصناعتی، اس فن کے طالبوں کے لیے، طلباء کے لیے. لَكِنَّ الْمُتَأَخِّرِينَ قَدْ طَوَّلُوا الْكَلَامَ فِي بَيَانِ سُورَةِ الْأَقْيَسَةِ، لیکن جو متاخرین ہیں، میں نے بتلایا متاخرین نے سورتوں کے اندر بڑا طویل کلام کیا، ہاں مادے کو سرے سے بہت معمولی انہوں نے ذکر کیا، نہ ہونے کے برابر بھائی، تو حالانکہ وہ مادوں کی بحث تو اس کا فائدہ تو بہت زیادہ ہے، انہوں نے بیان کر دیا. کہتے ہیں لَكِنَّ الْمُتَأَخِّرِينَ قَدْ طَوَّلُوا الْكَلَامَ، لیکن متاخرین مناطقہ نے، طول سے ہے،
قد طول الکلام کیا معنی؟ بڑا لمبا کلام کیا ہے فی بیان صورت الاقیستی، قیاس کی صورتوں کے بیان میں، قیاس کی صورتوں کے بیان میں انہوں نے بڑا لمبا کلام کیا، یعنی خوب طویل بحثیں کی ہیں، وبسطوا فیہا اور تفصیل بیان کی ہے اس کے اندر، غایت البسط خوب تفصیل بھائی اس کے اندر انہوں نے خوب تفصیل بیان کی ہے، سیما فی اقیست الشرطیات المتصلت والمنفصلت، خاص طور پر، سیما خاص، خاص طور پر فی اقیست الشرطیات المتصلت، خاص طور پر متصلہ شرطیہ، یا یوں کہیں شرطیہ متصلہ کے قیاسوں میں انہوں نے بڑی طویل بحث کی ہے، بڑا طویل کلام کیا ہے خاص طور پر شرطیہ متصلہ کے قیاسوں میں، والمنفصلتی اور شرطیہ منفصلہ کے قیاسوں میں، مع قلتی جدوا، جدوا کا کیا معنی؟ فائدہ، یہ لفظ پیچھے بھی گزر چکا ہے، مع قلتی جدوا ہذہ المباحث، باوجود ان مباحث کے کم فائدے کے، انہوں نے متاخرین نے کیا کیا ہے، قیاس کی صورتوں میں بڑا طویل کلام کیا ہے اور انتہا درجے کی تفصیل بیان کی ہے، خاص طور پر شرطیہ متصلہ اور منفصلہ کی قیاسوں کے اندر انہوں نے بڑی لمبی تفصیل بیان کی ہے، باوجود اس کے کہ ان مباحث کا فائدہ بڑا تھوڑا ہے، یہ شرطیہ متصلہ اور منفصلہ کے قیاسوں کا فائدہ بہت تھوڑا ہے اور مادے کا فائدہ بہت زیادہ ہے، جس کا فائدہ زیادہ تھا اس کو ذکر کم کیا، جس کا فائدہ تھوڑا تھا اس کو ذکر زیادہ کیا، ورفضوا امر المادتی اور انہوں نے چھوڑ دیا، رفض یرفض کے معنی چھوڑ دینے کے، ورفضوا امر المادتی اور انہوں نے مادے کے معاملے کو چھوڑ دیا، واقتصروا فی بیانہا، اقتصرا کے معنی ہوتے ہیں اکتفا کر لینا، کیا کر لینا؟ اکتفا کر لینا، یعنی تھوڑے کوئی کافی سمجھ لینا، واقتصروا اور انہوں نے اکتفا کیا، فی بیانہا مادوں کے بیان میں، علی بیان حدود الصناعات الخمسی، حدود جمع ہے حد کی، تعریف کو کہتے ہیں، کس کو کہتے ہیں؟ تعریف، تو انہوں نے اکتفا کیا مادوں کے بیان میں، کس چیز پر اکتفا کیا؟ علی بیان حدود الصناعات الخمسی، پانچ صنعتوں کی تعریف کے بیان پر، آگے پانچ صنعتیں آ رہی ہیں بھائی، پانچ قسم کے مادوں کے اعتبار سے قیاس پانچ قسم پر ہے، کتنی قسم پر ہے؟ مادوں کے اعتبار سے، مادہ مختلف ہو سکتا ہے، وہ قضیہ اور جملے جن سے قیاس بنا ہے، تو ان کے اعتبار سے، مادوں کے اعتبار سے قیاس کتنی قسم پر؟ پانچ، ان کو صناعات خمسہ کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ صناعات، تو متاخرین نے قیاس کے مادوں کو سرے سے ذکر ہی نہیں کیا، صرف صناعات خمسہ کی تعریف پر اکتفا کر لیا ہے، صرف اس کو بیان کیا ہے، صناعات خمسہ، تو کہتے ہیں وقت صروفی بیانی ہے اور انہوں نے متاخرین اکتفا کیا ان مادوں کے بیان میں، علی بیان حدود الصناعات الخمس، پانچ صنعتوں کی تعریف کے بیان پر ہی، ولا ادری، مصنف فرماتے ہیں ولا ادری اور میں نہیں جانتا، ایو امر دعاہم الی ذالک، کس بات نے، کس معاملے نے دعاہم ان کو بلایا، الی ذالک اس بات کی طرف، انہوں نے جو کیا کیا، صورت پہ تفصیل، صورت کی تفصیل بیان کی اور مادہ جو ضروری چیز تھی اس کو بہت تھوڑا سا ذکر کیا نہ ہونے کے برابر، انہوں نے کیوں اس طرح کیا مجھے، میں نہیں جانتا، مصنف کہتے ہیں بھائی انہوں نے کیوں، لا ادری ایو امر دعاہم الی ذالک، میں نہیں جانتا کس بات نے ان کو اس بات کی طرف بلایا، اس چیز کی طرف بلایا کہ وہ اس طرح کریں، جو کم فائدے والی ہے اس کو زیادہ ذکر کریں اور جس کو زیادہ فائدہ ہے اس کو کم، ایو امرن، کس بات نے دعاہم الی ذالک ان کو بلایا اس چیز کی طرف، و ایو باعث اغراہم ہنالک، باعث سبب بھائی، باعث سبب، اغراہم، اغرا یغری کے معنی ہوتے ہیں ابھارنے کے، ابھارنے کے، مثلا میں آپ سے کہتا ہوں بھائی تم نے زید کی پٹائی کیوں نہیں کی، میں آپ کو ابھار رہا ہوں، کس چیز پر،
کہ آپ کو کرنی چاہیے تھی اس کی پٹائی. صورت سمجھ میں آئی؟ اس کو کہتے ہیں ابھارنا, کسی کو دوسرے کام پر تیار کرنا, کسی دوسرے کام پر آمادہ کرنا. وَأَيُّ بَاعِثٍ أَغْرَاهُمْ هُنَالِكَ, اور کس سبب نے ان کو ابھارا وہاں پر, اس بات پر کس سبب نے ان کو, کیوں انہوں نے اس طرح کیا, کم فائدے والی کو زیادہ ذکر کیا اور زیادہ فائدے والی کو کم. کیونکہ أَيُّ بَاعِثٍ أَغْرَاهُمْ هُنَالِكَ, کس سبب نے ان کو ابھارا اس پر. وَلَا بُدَّ لِلْفَطِنِ اللَّبِيبِ, فتن اور فتین کا معنی ہوتا ہے ذہین, فتن اور فتین کا معنی ہے ذہین, لبیب کا معنی بھی ذہین, سمجھدار عقل مند. ولا بد للفتن اللبیب, اور ضروری ہے سمجھدار عقل والے کے لیے, ضروری ہے, یا یوں کہیں جو بھی آپ ترجمہ کر لیں میں نے معنی بیان کر دیا, ضروری ہے ذہین عقل والے, ذہین عقل مند کے لیے کیا, اَن يَحْتَمَّ, کہ وہ اہتمام کرے یعنی اہمیت دے یعنی توجہ کرے, کیا کرے, توجہ کرے, فی هَذِهِ الْمَبَاحِثِ, ان بحثوں کے اندر, کون سی بحثوں میں توجہ کرے, مادوں کی بحثوں میں, جو بھی ذہین سمجھدار طالب علم ہے اس کو کیا کرنا چاہیے, مادوں کی بحث کی طرف توجہ دینی چاہیے. تو کہتے ہیں ولا بد للفطن اللبیب ان يهتم في هذه المباحث الجلیلۃ الشان الباهرۃ البرهان, کہ وہ توجہ دے ان مباحث میں, کون سی مباحث, کس کس طرح کی مباحث, الجلیلۃ الشان, جو عظیم شان والی ہیں, بڑی شان والی ہیں جو بحثیں, الباهرۃ البرهان, باہرہ کا معنی ظاہر, ظاہر, برہان کا معنی دلیل, جن کی دلیل خوب ظاہر ہے بھائی, جن کی دلیل کیا ہے, یعنی ان کا نفع خوب ظاہر ہے, اس پر دلیل واضح, دلیل موجود ہے, خود پتہ لگ جاتا ہے بھائی. تو ضروری ہے ہر سمجھدار عقل والے کے لیے کہ وہ توجہ دے ان مباحث پر جو کہ بلند شان, جو بڑی شان والی ہیں اور ظاہر دلیل والی ہیں, غایت الاہتمام, غایت الانتہا درجے کی توجہ, غایت الاہتمام. تو ضروری ہے ہر سمجھدار عقل مند کے لیے کہ وہ توجہ دے ان جلیل و شان بحثوں, اور یہ جو جلیل و شان اور ظاہر دلیل والی بحثیں ہیں ان کی طرف خوب, ان کی طرف توجہ دے, غایت الاہتمام, خوب توجہ. ویطلب, اس کا عطف یحتم پر کریں بھائی, کس پر کریں, یحتم, اور ضروری ہے سمجھدار عقل مند کے لیے ان یطلب, کہ وہ طلب کرے, ذالک المطلب العظیم والمقصد الفخیم, مطلب اور مقصد کا ایک معنی ہے مقصود بھائی, مطلب اور مقصد کا ایک معنی ہے, مطلوب اور مقصود جو بھی آپ ترجمہ کر لیں, اور فخیم کا معنی بھی عظیم ہے, عظیم اور فخیم کا ایک معنی ہے. ویطلب ذالک المطلب العظیم والمقصد الفخیم, اور ضروری ہے, یہ اوپر میں عطف کر رہا ہوں بھائی, عطف کے بعد ترجمہ کر رہا ہوں, اور ضروری ہے ہر سمجھدار عقل والے کے لیے کہ وہ طلب کرے اس عظیم مطلوب کو اور عظیم مقصود کو, کیا کرے, طلب, کون سا عظیم مقصود اور عظیم مطلوب ہے بھائی, قیاس کے مادے جو ہیں ان کو طلب کرے, من کتب القدماء المہرتی, قدیم ماہروں کی کتابوں سے, مہارا جمع ہے ماہر کی, جیسے طلبہ جمع ہے طالب کی, تو قدیم ماہرین کی کتابوں سے اس مقصود, عظیم مقصود کو طلب کرے. وزبر الاقدمین السحرتی, زبر جمع ہے زبور کی, زبور کہتے ہیں کتاب کو, صحیفے کو, زبور جمع ہے زبور کی, اور زبور کسے کہتے ہیں, کتاب اور صحیفہ کو. الاقدمین وہی جو مقدم ہے پہلے گزرے ہیں. السحرہ جمع ہے ساحر کی, ساحر کی,
ساحر کسے کہتے ہیں؟ جادو کرنے والا. یہاں کیا مراد ہے سحرا سے؟ مراد ہے جو یوں کہیں جو جادو بیان تھے یا جن کو یعنی جن کا کلام بڑا مؤثر ہوتا تھا, بڑی گہری باتیں کرتے تھے, یوں معلوم ہوتا تھا جیسے جادو کی طرح ان کا کلام مؤثر ہوتا ہے. بھائی کس کی طرح؟ جادو کی طرح ان کا کلام مؤثر ہوتا ہے. بھائی تو ضروری ہے کہ ہر سمجھدار عقل مند کے لیے کہ وہ اس عظیم مقصود کو طلب کرے قدیم ماہرین کی کتابوں سے, وزبر الاقدمین السحرتی, اور قدیم جو مؤثر کلام کرنے والے تھے ان کی کتابوں سے, ان کے صحیفوں سے. جادو اثر کلام کرنے والے متقدمین کی کتابوں سے. فعلیک ایہا الولد العزیز, علیک اسم فعل ہے بمانے لازم پکڑو, یعنی ضرور کرو. کیا کرو؟ ضرور کرو, لازم. فعلیک ایہا الولد العزیز, پس تو لازم پکڑ اے عزت والے بیٹے, اے معزز بیٹے, تم لازم پکڑو. کیا لازم پکڑو؟ ان تسمع نصیحتی, کہ تم میری نصیحت سن لے. تم میری نصیحت سننے کو اے معزز بیٹے, تم میری نصیحت سننے کو لازم پکڑو. ولا تنس وصیتی, نسیہ ینسا کے معنی بھول جانے کے. ولا تنسا, اور یہ کہ تم بھول نہ جانا, وصیتی میری وصیت کو, یعنی وصیت وہی نصیحت. بھائی تم میری نصیحت کو سن لینا, تم میری نصیحت سننے کو لازم پکڑنا, اور اس میری وصیت کو بھول نہ جانا. وانما القی علیک نبذا مما یتعلق بهذه الصناعات, وانما القی علیک, اور میں آپ پر ڈالتا ہوں. القا یلقی کا معنی ڈالنا, مراد ہے پیش کرنا. مراد کیا ہے؟ وانما القی علیک, اور میں آپ پر پیش کرتا ہوں. کیا چیز؟ نبزن, نبز کا معنی تھوڑا سا, کچھ. نبزن کچھ, مما ان چیزوں میں سے, یتعلق بهذه الصناعات, جن کا تعلق ان صنعتوں سے ہے. یہ جو پانچ صنعتیں ہیں بھائی جن سے, تو اس میں سے کچھ میں آپ کے سامنے آپ پر پیش کرتا ہوں, یعنی ذکر کرتا ہوں. متوکلن علی, توکل کرتے ہوئے, بھروسہ کرتے ہوئے, علی کافل مہمات, اس ذات پر جو مہمات میں, اہم باتوں میں کافی ہے, یعنی اللہ تعالی. بھروسہ کرتے ہوئے, علی کافل مہمات, بھروسہ کرتے ہوئے اس ذات پر. مہم کا معنی اہم کام, جو اہم باتوں میں, اہم کاموں میں کافی ہے. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ وانما القی علیک نبزا مما یتعلق بهذه الصناعات متوکلا علی کاف المهمات, اور میں پیش کرتا ہوں آپ پر کچھ اس میں سے جس کا تعلق ان صنعتوں سے ہے, ان فنون سے ہے. متوکلا علی کاف المهمات, بھروسہ کرتے ہوئے, توکل کرتے ہوئے, علی کاف المهمات, اس ذات پر جو اہم کاموں کے لیے کافی ہے. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ ترجمہ اچھی طرح واضح ہو گیا بھائی؟ خلاصہ بحث کیا ہوا کہ انہوں نے یہ بیان کیا کہ قیاس کی ایک صورت ہوتی ہے اور ایک مادہ. صورت کا بیان تو گزر گیا, چار شکلیں بھائی, اور مادے کا بیان باقی تھا. اس پر انہوں نے خوب اپنے غم کا اظہار کیا کہ یہ بڑی قیمتی بحث تھی, اس کا فائدہ زیادہ تھا, اور دوسری جو شرطیہ متصلہ منفصلہ وغیرہ کی جو قیاسات تھے ان کا فائدہ تھوڑا تھا. تو جس کا فائدہ تھوڑا تھا اس کو متاخرین نے بہت اہمیت دی اور خوب تفصیل بیان کی,
اور جس کا فائدہ زیادہ تھا، جس کی طرف شیخ ابو علی ابن سینا نے بھی بڑی توجہ دی اور اس پر بڑا زور دیا ہے، اس کے انہوں نے بالکل سرے سے چھوڑ ہی دیا، صرف وہ پانچ صنعتیں ان کی صرف تعریف ذکر کرتے ہیں، ماتوں کے اندر صرف اس کو بیان کرتے ہیں، حالانکہ یہ بحث بہت ضروری ہے۔ کہتے ہیں میں نہیں جانتا انہوں نے کیوں اس طرح کیا، لیکن بہرحال اے طلبا آپ اس طرح نہ کرنا، آپ مادوں کی طرف توجہ ہی نہ دیں، ایسا نہ کرنا، بلکہ مادوں کے اندر خوب کوشش کرنا اور خود قدیم مناطقہ جو ہیں ان کی کتابوں کو اسے دیکھ کر خوب محنت کرنا، تاکہ اس سے آپ اسی سے آپ کا فائدہ کامل ہوگا، اس فن کے اندر بھائی مہارت حاصل ہوگی۔ اور کہتے ہیں میری اس نصیحت کو غور سے سننا، اس کو چھوڑنا مت اور اس کو کبھی بھلانا مت۔ اب کہتے ہیں میں آپ کے سامنے اس میں سے کچھ پیش کرنے لگا ہوں، اس کو یاد رکھنا بھائی۔ چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔